لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے، جنہوں نے جنات اور انسان کو حقیقی اور بنیادی طور پہ اپنی پوجا، اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے بنایا، اور ارشاد فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا، اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے. حمد و ثنا کے بعد عرب ہا عرب بن گنت اور بے شمار درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم ہے. اللہ رب العزت نے امام کائنات علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا، اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کا خوب بندوبست فرمایا. اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلاۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیت فرما دیا تھا، اور گوناگوں قسم کی صفات کو آپ کی ذات پس مقدس کا حصہ بنا دیا تھا، اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ میرے آقا کی زندگی میں کوئی صبح ایسی نہیں آئی، کوئی شام اور کوئی رات ایسی نہیں آئی، دکھوں کی کوئی گھڑی اور عشوں کا لمحہ ایسا نہیں آیا جب مالک کائنات نے اپنی تائید کو، اپنی نصرت کو، اپنی حمایت کو آپ کے شامل حال نہ فرمایا ہو، اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ عرش کرم نے اپنی آخری کتاب حمید کو سید العرب والعجم امام المتقین والابرار حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر میں نازل فرما دیا تھا. یہ کتاب علم کا، حکمت کا، دانائی کا، شفا کا، نورانیت کا، دلائل کا ایک سمندر ہے، اور جو بندہ اس کتاب سے فیضیاب ہوتا ہے در حقیقت کائنات کی ہزاروں طرح کی بھلائیوں کو جمع کرنے کے اندر کامیاب ہو جاتا ہے، اور جو بندہ اس کتاب سے راز کرتا ہے، چشم پوشی کرتا ہے، اپنے روح کو موڑتا ہے، وہ ہزاروں طرح کی حسرتوں کو اپنے دامن میں اکٹھا کر لیتا ہے. حضرات گرامی قدر، اس کتاب حمید نے ہمیں جہاں پر بہت سی حکمت والی، دانائی والی، عقل والی، ہدایت والی باتیں سمجھائیں اور بتلائی ہیں، ان باتوں میں سے ایک انتہائی اہم اور بنیادی بات یہ ہے کہ ہماری زندگی کے اندر بہت سی پریشانیاں، بہت سی تکالیف، بہت سے اتار و چڑھاؤ در حقیقت کسی خارجی سبب کی وجہ سے نہیں بلکہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے آتے ہیں. حضرات، اس زمن کے اندر میں پہلے بھی بہت سے دلائل دے چکا ہوں، لیکن آج دو دلائل مزید دے کے اپنی بات کو آگے بڑھاؤں گا. خطبہ مسنونہ جس کی تلاوت ہر خطبے سے پہلے کی جاتی ہے، اس کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں. خطبہ دینے سے قبل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان الفاظ کی تلاوت فرمایا کرتے تھے، نعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تیری پناہ کو طلب کرتے ہیں،
اپنے نفوس کی شرارتوں سے، ومن سیئات اعمالنا، اور اپنے اعمال کی برائیوں سے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو اس کے نفس کے شر سے نہ بچائے اور اس کے اعمال کی برائیوں سے نہ بچائے تو سچی بات یہ ہے کہ انسان خبتی ہو جائے، انسان اس کے اندر کوئی توازن، کوئی بیلنس موجود نہ رہے۔ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے جو انسان کو پناہ دے دیتی ہے اس کے نفس کی شرارتوں سے اور اس کے اعمال کی برائیوں سے۔ خطبہ مسنونہ سے پہلے ان الفاظ کو پڑھے جانے میں حکمت جو مجھے معلوم ہوتی ہے امتیوں کے لیے یہ ہے کہ ہم یہاں پر اللہ کے کلام کی بات کو کرنے کے لیے آتے ہیں، نبی مہرباں حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین واضحہ اور مبینہ کی بات کو آپ حضرات کے سامنے رکھنے کے لیے آتے ہیں۔ اگر ہمارے گناہ ہمارے آگے آ جائیں اور ہمارا نفس ہمارے اوپر غلبہ پا لے تو سچی بات یہ ہے ہم آپ کے سامنے کوئی بھی اچھی اور درست بات کرنے کے قابل نہ ہوں۔ یہ فقط اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ ہوتی ہے، اس کا فضل عظیم ہوتا ہے، اس کی رحمت کاملہ ہوتی ہے کہ ہم گناہ گار اور کمزور لوگ آپ کے سامنے کتاب اللہ اور سنت مطہرہ کو بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ وگرنہ سچی بات یہ ہے جتنا اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے، جتنا اس کا کلام پاک ہے، جتنے اس کے نبی مہرباں کے فرامین پاک ہیں، ان کو بیان کرنے کے لیے پاکیزگی کا جو معیار ہوتا ہے، ان کو بیان کرنے کے لیے جو پاکیزگی کا سٹینڈرڈ ہوتا ہے، اس سٹینڈرڈ کو میچ کرنا تقریباً امپاسیبل ہے۔ دنیا میں شاید ہی کوئی انسان اس قابل ہو کہ ان سٹینڈرڈز کو میچ کر سکے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ طلب کی جاتی ہے خطبے سے قبل کہ نعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم بات تیری کرنے کے لیے جا رہے ہیں لیکن ہیں گناہگار، بات تیری کرنے کے لیے جا رہے ہیں لیکن ہیں گناہوں کے اندر اٹے ہوئے، بات تیری کرنے کے لیے جا رہے ہیں لیکن ہیں نفس کی شرارتوں کے اندر جکڑے ہوئے۔ اب اللہ کیا کرے، نعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، اللہ ہم تیری پناہ کو طلب کرتے ہیں اس بات سے کہ ہمارا نفس دوران خطبہ اور خطبے کے بعد ہمارے اوپر غلبہ پا لے، اور ہم اس بات سے بھی تیری پناہ کو طلب کرتے ہیں کہ ہمارے گناہ دوران خطبہ اور خطبے کی بعد والی زندگی میں ہمارے اوپر قابو پا لے۔ تو اللہ تبارک و تعالی جو ذو الفضل عظیم ہیں، جو ارحم الراحمین ہیں، جو انگنت فضل اپنی مخلوق کے پر فرمانے والے ہیں، وہ کمزوریوں سے اٹے ہوئے انسان اور گناہوں سے لتھڑے ہوئے انسان کو اس بات کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے حبیب علیہ السلام کے فرمودات کو آپ حضرات کے سامنے رکھ سکے۔ ایک بات تو یہ، دوسری بات خطبہ مسنونہ سے آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی کہ اپنے نفوس کی شرارتوں سے بھی پناہ مانگنی چاہیے اور اپنے اعمال کی برائی سے بھی۔ سید الاستغفار کہ جس کو فجر کے بعد پڑھ کے مر جانے والا اگر اس دن مر گیا جنتی ہے، اور مغرب کے بعد پڑھ کے مر جانے والا اگر اس رات کو مر گیا وہ جنتی ہے۔ جب ہم اس سید الاستغفار کے الفاظ کے اوپر غور کرتے ہیں تو اس کے اندر بھی بڑے ہی خوبصورت الفاظ ہیں جو اس بات کا پتہ دیتے ہیں کہ انسان کی بدعمالیاں اس کے لیے زہر قاتل ہیں، انسان کے برے اعمال اس کی پوری زندگی کو خراب کر دینے والے، پوری کی پوری زندگی کو بوجھل بنا دینے والے ہیں۔ الفاظ کے پدرا غور فرمائیے، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت ابو لک بنعمتک علیہ ابو بذنبی۔ حضرات گرامی کا ذرا بات کے اوپر غور کیجئے، اللہ کو کہا گیا انت ربی لا الہ الا انت، اللہ تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی الہ نہیں ہے، خلقتنی پیدا تو نے کیا ہے، وانا عبدک اور اللہ میں تیرا بندہ ہوں، وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اور اللہ جتنی ہمت ہے، جتنی طاقت ہے، جتنی استطاعت ہے، اتنی
تیری عبادت کی کوششیں بھی کر رہا ہوں، اعوذ بک من شر ما صنعت، اور اللہ میں تیری پناہ کو طلب کرتا ہوں اس چیز سے کہ جو میں کرتا رہا، اللہ جو میں کرتا رہا اس چیز کے شر سے، اس چیز سے تیری پناہ کو طلب کرتا ہوں، اعوذ بک، تیری پناہ کو طلب کرتا ہوں، من شر، اس چیز کے شر سے، ما صنعت، جو میں کرتا رہا، ابو لک بنعمتی کا علیہ، تیری نعمتیں بے پایا ہیں، ابو بذنبی، اللہ مجھے اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، اللہ میری خطاؤں کو معاف کر دے، فاغفر لی فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، اللہ تو مجھے معاف کر دے اس لیے کہ تیرے سوا گناہوں کو معاف کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ حضرات گرامی قدر جب یہ الفاظ اس کے لبوں سے نکلتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی جس نے اپنے نبی کے ذریعے ہم تک ان قیمتی سنہرے سچے موتیوں اور لولو والمرجان جیسے خوبصورت الفاظ کو منتقل کیا، ان الفاظ میں جو تاثیر ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن ان الفاظ میں ایک میسج ہے، ایک پیغام ہے، جس پیغام کو دل میں جگہ دینے کی ضرورت ہے، اور وہ پیغام یہ ہے، اعوذ بک من شر ما صنعت، اللہ جو میں نے بد نظری کی، اللہ جو میں نے بد عہدیاں کی، اللہ جو میں نے نمازوں میں کوتاہیاں کی، اللہ جو میں نے فرائض میں کمی کوتاہیاں کی، اللہ جو میں نے مخلوق کی حق تلفی کی، اعوذ بک من شر ما صنعت، اللہ میں اس چیز کے شر سے آپ کی پناہ کو طلب کرتا ہوں۔ سید الاستغفار نے ایک مرتبہ پھر وہی پیغام سنایا جو خطبہ مسنونہ نے سنایا، نعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، اللہ میں اپنے نفس کی شرارتوں سے بھی آپ کی پناہ کو طلب کرتا ہوں، اپنے اعمال کی برائی سے بھی آپ کی پناہ کو طلب کرتا ہوں۔ وہی پیغام سید الاستغفار میں سنایا، اعوذ بک من شر ما صنعت، اللہ میں آپ کی پناہ کو طلب کرتا ہوں اس لیے کہ اگر مجھے میرے گناہوں کے سپرد کر دیا گیا، اگر مجھے میرے اعمال کی برائیوں کے سپرد کر دیا گیا، اگر میرے اعمال کی برائیاں میرے اوپر غالب آ گئیں تو پھر تو مصائب ہی مصائب ہوں گے، پھر تو اندھیرے ہی اندھیرے ہوں گے، پھر تو تاریکیاں ہی تاریکیاں ہوں گی، پھر کیا ہوگا، ما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم، پوری کی پوری زندگی پھر دکھوں اور تکالیف کی لپیٹ میں آ جائے گی۔ اور میں نے پہلے بھی آپ کو ایک خطبے میں اس حوالے سے بتلایا تھا، بلا من کسب سیئتن، بلا من کسب سیئتن واحدت بہ حطیئتہ فاولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، جس کی برائیاں، جس نے برائیاں کی اور اس کی برائیوں نے اس کو لپیٹ میں لے لیا، اس کی برائیوں نے اس کے گھیرے کو تنگ کر لیا، واحدت بہ حطیئتہ فاولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، تو یہ بندہ جہنمی ہے، اس کے اندر رہے گا، اس کو یہاں پہ رہنا پڑے گا، اس لیے کہ دنیا کے اندر تو اپنی مرضی چلتی ہے، لیکن کل قیامت کے دن اپنی مرضی کا سلسلہ بند ہو جائے گا، مرضی اگر چلے گی تو تنہا مالک کائنات کی چلے گی۔ حضرات گرامی قدر، گناہوں کا یہ حملہ اتنا شدید ہے، اس کی پکڑ اتنی شدید ہے کہ انسان کی پوری لائف کو اوپر سے نیچے گرا دیتی ہے، انسان کے مال کو تلف کر لیتی ہے، انسان کی صحت کو کھا جاتی ہے، انسان کو ڈپریشن کی اتھا گرائیوں کے اندر گرا دیتی ہے، انسان کو سینکڑوں طرح کے ڈیمیجز کے اندر مبتلا کر دیتی ہے، انسان کو طرح طرح کے کرائسس کا شکار بنا دیتی ہے۔ گناہوں کی اس پکڑ سے نکلنے کے لیے میں نے پہلی بات جو آپ حضرات کے سامنے رکھی وہ توبہ کا ہتھیار تھا، کہ اللہ کی بارگاہ میں آیا جائے، توبہ کو طلب کیا جائے۔ توبہ کی شرائط، پہلی شرط اپنی زبان سے توبہ کے الفاظ کو ادا کرنا، یا اس سے پہلے اپنے دل کے اندر ندامت کے احساس کو پیدا کرنا، اپنے گناہوں پہ شرمندگی کو محسوس کرنا، اور اس کے بعد توبہ کے الفاظ کو زبان سے ادا کرنا، اور اس کے بعد اس بات کا پختہ ارادہ کرنا کہ اللہ آئندہ کے بعد میں گناہوں کا ارتکاب نہیں کروں گا،
اور اگر مخلوق سے متعلق کوئی غلطی ہو تو مخلوق کے حق کو ادا کرنے کی اپنی استطاعت کے مطابق کوشش کرنا، کئی مرتبہ انسان استطاعت کے مطابق کوشش کرنے کے باوجود بھی مخلوق کے حق کو ادا کرنے سے قاصر ہو جاتا ہے۔ کئی مرتبہ لوگ میرے پاس آتے ہیں اور مجھے یہ بات بتلاتے ہیں، حافظ صاحب، والد صاحب بڑا ہی پیار کرنے والے تھے، بڑی ہی محبت کرنے والے تھے، لیکن ہم نے ان کی محبتوں کا حق ادا نہ کیا، بڑھاپے کے اندر ان کو تاریکیوں میں چھوڑ دیا، ان کو بیماریوں میں چھوڑ دیا، وہ دنیا سے اس طرح چلے گئے کہ پریشانی اور بیماری کے اندر مبتلا تھے۔ اب وقت بیت چکا ہے، 10 سال کا پہیا گزر چکا ہے، 20 سال کا پہیا گزر چکا ہے، اب دل میں یہ خیال آتا ہے کہ گیا وقت پھر ہاتھ آتا دوبارہ نہیں، اب والد کو کیسے راضی کیا جائے، اب کوئی سبیل نظر نہیں آتی۔ کئی مرتبہ حقوق و فرائض کے اندر ہونے والی بے دلالیاں اس صدا کے اوپر بھی آ جاتی ہیں کہ انسان صاحب حق کو اس کا حق پلٹانے کے قابل نہیں رہتا۔ ایسے عالم میں بقدر استطاعت، چونکہ اب چیزیں قبضہ اختیار سے باہر نکل چکی ہیں، اب فقط ایک ہی ہتھیار ہے کہ چونکہ صاحب حق کے حق کو پلٹایا نہیں جا سکتا کہ اللہ سے براہ راست گناہوں کی معافی مانگی جائے اور صاحب حق کے لیے بہتر انجام کی اور بہتر نتائج کی دعا کی جائے، اللہ تبارک و تعالی جو کہ ارحم الراحمین ہیں، جن کی شفقتیں، جن کی محبتیں، جن کا پیار 70 ماؤں کے پیار سے زیادہ ہے، وہ اللہ کم الحاکمین انسان کی جستجو کو کبھی ضائع نہیں کرتے۔ انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی، اللہ نے خود اس امر کا اعلان فرما دیا، میں کسی عمل کرنے والے کے عمل کو ضائع نہیں کروں گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے عمل کو ضائع نہیں کریں گے، اس کے بہنے والے آنسوؤں کا مول ڈالیں گے اور اس پروانے کو جاری فرمائیں گے دوام کے ساتھ۔ اللہ کے کلام میں دوام ہے، تسلسل ہے، وہ ہر عہد کے لیے ہے، وہ ہر زمانے کے لیے ہے، وہ ہر وقت کے لیے ہے، وہ ہر قرن کے لیے ہے، وہ ہر ربع صدی کے لیے ہے، ہر صدی کے لیے ہے۔ وہ لوگ جاہل ہیں، گموار ہیں، بدنیت ہیں جو اللہ کے کلام کو محدود کرنا چاہتے ہیں قرون اولا تک، وہ لوگ بےمان ہیں جو اللہ کے کلام کو محدود کرنا چاہتے ہیں عبادت گاہوں تک۔ اللہ کا کلام غالب ہے، ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ ربع صدی کے لیے نہیں آیا، یہ 5 صدیوں کے لیے نہیں آیا، یہ 1000 برس کے لیے نہیں آیا، یہ 1400 برس کے لیے نہیں آیا، یہ قیامت کی دیواروں تک اللہ کا زندہ و جاوید کلام ہے حضرات گرامی قدر، اور یہ فقط عبادت گاہوں کے لیے نہیں آیا۔ اللہ کا کلام ہمارا امام مبین ہے، اللہ کا کلام ہمارے لیے ہادی، ہمارا رہنما، ہمارے لیے نور مبین ہے، اللہ کا کلام ہمارے لیے برہان عظیم ہے، اللہ کا کلام ہمارے لیے فرقان حمید ہے، اللہ کا کلام کتاب عزیز ہے۔ یہ کلام فقط مسجدوں کی اصلاح کے لیے نہیں آیا، یہ کلام جو ہے یہ سماج کا بھی امام مبین ہے، یہ ریاست کا بھی امام مبین ہے، یہ سیاسیات کا بھی امام مبین ہے، یہ امن کا بھی امام مبین ہے، یہ جنگ کا بھی امام مبین ہے، یہ حلوت کا بھی امام مبین ہے، یہ جلوت کا بھی امام مبین ہے۔ حضرات گرامی قدر، جو اس کلام کے بعض حصوں کو مانتے ہیں اور بعض کو نہیں مانتے، یا اس کلام کی تحدید کرنا چاہتے ہیں قرون اولا کے اندر، اس کو محدود کرنا چاہتے ہیں، اس کے مفاہیم کو ریاست و سیاست سے الگ کرنا چاہتے ہیں، اس کے قوانین کو عدالتوں کچہریوں سے باہر نکالنا چاہتے ہیں، حضرات گرامی قدر، ان کے لیے اللہ کا کلام اور کا پیغام بالکل واضح ہے۔ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحیات الدنیا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب۔ کیا تم کتاب کے ایک حصے کو مانتے ہو، ایک کا انکار کرتے ہو، آسان حصوں کو مانتے ہو، مشکل حصوں کا انکار کرتے ہو، نفس کے اوپر ہلکے حصوں کو مانتے ہو، جو نفس کو بوجھل بناتے ہیں ان کا انکار کرتے ہو؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحیات الدنیا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب۔ ایسے شخص کا انجام دنیا کے اندر ذلت ہے اور آخرت کے اندر اللہ نے اس کے لیے عذاب شدید کو تیار کر دیا۔ حضرات گرامی قدر، کلام مبین، امام مبین، نور مبین،
فرقان حمید اس کی ہر ہر بات اٹل ہے، قطعی ہے، اس لیے کہ اس کے بعد جس طرح حضرت رسول اللہ خاتم النبیین ہیں، اسی طرح کلام حمید اللہ تبارک و تعالیٰ کا آخری کلام ہے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخلوق کے ساتھ کلام نہیں کرنا، بس شکل کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی صحیفے اور کتاب کو نازل نہیں کرنا، حضرات گرامی قدر سیدنا عیسیٰ کے اوپر وہی آئے گی لیکن وہ کتاب کی شکل میں نہیں آئے گی، وہ فرقان حمید کی شکل کے اندر نہیں آئے گی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مخلوق کے لیے قانون بن کے نہیں آئے گی، اس کا تعلق جو ہے تشریعی امور کے ساتھ نہیں ہوگا، اس کا تعلق تعبدی امور کے ساتھ نہیں ہوگا، اس کا تعلق عقائد کی توضیحات کے ساتھ نہیں ہوگا، اس کا تعلق حالات حاضرہ کے ساتھ ہوگا، اس کا تعلق جو ہے دور حاضر کے تقاضوں کے مطابق جو سٹڈی ہے، حکمت عملی ہے، اس کے ساتھ ہوگا، شریعت اگر ڈھونڈنی ہے، ہدایت اگر ڈھونڈنی ہے، قانون اگر ڈھونڈنا ہے، زندگی گزارنے کا سلوک اگر ڈھونڈنا ہے تو واللہ باللہ تعالی وہ قرآن مجید اور سنت نبی شریف کے علاوہ کہیں اور نہیں مل سکتا، جس نے ان دونوں کو پکڑ لیا اس کو کائنات کی کوئی طاقت گمراہ نہیں کر سکتی، اور جس نے ان دونوں میں سے دو کو یا کسی ایک کو چھوڑ دیا سو کبھی ہدایت نہیں مل سکتی۔ اللہ نے اس حقیقت کو واضح فرما دیا، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اے میرے بندو جو اپنی جانوں کے اوپر ظلم کر چکے ہو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ تمہاری ساری خطاؤں کو معاف کر دے گا۔ توبہ کا ذکر میں نے وضاحت کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے کیا، نیکوکاروں کی توبہ کا بھی ذکر کیا اور گناہگاروں کی توبہ کا بھی ذکر کیا، توبہ کے ساتھ ساتھ استغفار کا ہتھیار بھی اس کو بھی پکڑنے کی ضرورت ہے۔ توبہ متعین اور معین گناہ کو ذہن میں لا کر اس کے اوپر ندامت کا اظہار کرنے کا نام ہے، اور استغفار مجرد اللہ کی مغفرت کو طلب کرنے کا نام ہے، اللہ کی بخشش کو طلب کرنے کا نام ہے۔ استغفار یہ صرف وہ صرف برے لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ شب زندہ داروں کے لیے ہے، تہجد گزاروں کے لیے ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے اندر ہر وقت مصروف رہنے والوں کے لیے ہے۔ حضرات گرامی قدر استغفار سے استغنا اگر کسی کے لیے روا ہوتا تو سید العرب والعجم کے لیے روا ہوتا، امام المتقین والابرار کے لیے روا ہوتا، سید الاولین والآخرین کے لیے روا ہوتا، امام المتقین والابرار کے لیے روا ہوتا، جن کو اللہ نے پروانہ دیا تھا کہ آپ کو اللہ نے معاف ہی معاف کیا ہوا ہے، انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، اللہ نے اس امر کا اعلان فرما دیا، اے حبیب آپ کو فتح مبین کی بشارت ہو، اللہ نے آپ کو معاف کر دیا ہوا ہے، آپ معاف ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے۔ لیکن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم کیا تھا، ایک ایک دن میں 70-70 مرتبہ استغفار کرتے، 100-100 مرتبہ استغفار کرتے، ربی اغفر لی وتب علی انک انت التواب الغفور، ربی اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم، اپنے امتیوں کو اپنے صحابہ کو استغفار بتلاتے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، جس میں اسم آدم ہونے کے کبھی احتمالات موجود ہیں، جس میں اللہ کا نام الحی بھی موجود ہے، القیوم بھی موجود ہے، اس کے اثرات عظیمہ کا عالم، اثرات عظمہ کا عالم کیا ہے؟ قرآن مجید کے اندر گناہ کا ذکر ہے کہ وہ گناہ کرنے والا اللہ کے غضب کا نشانہ بنے گا، اور کبیرہ گناہوں کے اندر یہ بات شامل ہے کہ انسان لشکر کفار کے مقابلے پہ مسلمانوں کے لشکر کو جان بچانے کی وجہ سے چھوڑ کے بھاگ جائے، بزدلی کی وجہ سے چھوڑ کے بھاگ جائے۔ ایک بات یہ ہوتی ہے حکمت عملی کے تحت پلٹنا پھر جھپٹنا، پیچھے سے آنا پھر لپکنا، اس کی بات نہیں، خوف کی وجہ سے جان بچانے کے لیے میدان جنگ سے بھاگ جانا۔ اللہ نے کلام حمید میں اعلان فرما دیا، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوہم الادبار وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِّقِتَالٍ أَوْ مُتَحَيِّزًا إِلَى فِئَةٍ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اے ایمان والو
اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جس وقت تمہارا لشکر تمہارا مقابلہ لشکر کفار سے ہو، فلا تولوہم الادبار، تم نے اپنی پشتوں کو ان کی سمت کر کے نہیں بھاگنا، ومن یولیہم یومئذ دبرہ الا متحرفا لقتال او متحیرا الى فئۃ فقد باء بغضب من اللہ وماواہ جہنم وبئس المصیر، جو لشکر کفار کا مقابلہ چھوڑ کے بھاگ جائے گا سوائے اس کے کشتی پلٹنے کی نیت ہو، دوبارہ حملہ کرنے کی نیت ہو، ایسے شخص کے پر اللہ کا غصہ ہے، ناراضگی ہے، وماواہ جہنم وبئس المصیر، پر اللہ نے اس کے لیے جہنم کے دہکتے ہوئے انگاروں کو تیار کر دیا ہے۔ ہائے، آج جہاد کا نام لینا بھی بہت بڑی آزمائش بن چکا ہے، جو جہاد کا نام لیتا ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مظلوموں کی نصرت کے لیے چلنے والی تلوار کا نام لیتا ہے، جو کلمت اللہ کی سربلندی کے لیے اٹھنے والے ہتھیار کا نام لیتا ہے، آج اس کو دہشت گرد کہا جاتا ہے، آج اس کو ٹیررسٹ کہا جاتا ہے، لیکن حضرات گرامی قدر حقیقت یہ نہیں ہے۔ حضرت علامہ اقبال نے کہا تھا، آج تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، آج تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سناول، شمشیر و سناول، طاؤس و ربابا ہر۔ حضرت علامہ نے جو جس بات کا ذکر کیا اور جس کا ذکر میرے مالک نے اپنے کتاب اللہ میں کئی مقام کے پر کیا، اس بات کو آج چھوڑنے کی وجہ یہ ہے، برما میں مسجدیں جل رہی ہیں، برما کے اندر مظلوم بچوں کو تڑپایا جا رہا ہے، برما کے اندر عورتوں کو ٹکڑوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے، برما کے اندر مسلمانوں کی داڑھیوں کو لہو میں ڈبویا جا رہا ہے۔ آج اس جہاد کو چھوڑنے کی وجہ سے ہماری اپنی حکومتیں اسرائیل کو ماننے کی باتیں کر رہی ہیں، اس جہاد کو چھوڑنے کی وجہ سے غزہ کی پٹی کے اوپر مظلوم فلسطینیوں کے لہو کو بہایا جا رہا ہے، اس جہاد کو چھوڑنے کی وجہ سے القدس سے حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کی پکار کو مکفل کیا جا چکا ہے، آج اس جہاد کو چھوڑنے کی وجہ سے مظلوم کشمیری بہنوں کو بے آبرو کیا جا رہا ہے، آج اس جہاد کو چھوڑنے کی وجہ سے مظلوم کشمیری بیٹوں کے سینوں میں سنگینوں کو اتارا جا رہا ہے، آج اس جہاد کو چھوڑنے کی وجہ سے دنیا پر کندر مسلمانوں کے لہو کو گرایا جا رہا ہے، آج اس جہاد کو چھوڑنے کی وجہ سے بنگلہ دیش کے اندر مظلوم جماعت اسلامی کے بزرگوں کو پھانسی کے پھندوں کے پل لٹکایا جا رہا ہے، آج اس جہاد کو چھوڑنے کی وجہ سے زمین کو مسلمانوں کے پر تنگ کیا جا رہا ہے۔ حضرات گرامی قدر، لیکن آج جہاد کا نام لینا بھی دہشت گردی بن چکا ہے، آج جہاد کا نام لینا بھی انتہا پسندی بن چکا ہے، آج وہ جہاد جس نے کسرا کی ہیبت کو مٹا دیا، آج وہ جہاد جس نے قیصر کی کلیسا کو مٹا دیا، آج وہ جہاد جس نے دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں کو امن دیا، نجات دی، کفار کی ہیبت کو مسلمانوں کے دلوں سے کھرچ کے اتار دیا، آج وہ جہاد جس نے اللہ کی کبریائی کی صداؤں کو بلند کر دیا، اس کا نام لینا بھی جہاد ہے۔ جہاد کے پروٹوکولز ہیں، جہاد کے اصول ہیں، جہاد کے ضابطے ہیں، جہاد کے آداب ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کسی چیز کے ضابطے ہوں، اصول ہوں، اس کے پروٹوکولز ہوں تو اس کو مطلقاً اس کی نفی کر دی جائے۔ حضرات گرامی قدر، نماز کے بھی ضابطے ہیں، نماز کے لیے وضو کی ضرورت ہے، نماز کے لیے طہارت کی ضرورت ہے، نماز کے ارکان کے لیے صحیح نیت کی ضرورت ہے، نماز کے لیے قبلہ رو ہونے کی ضرورت ہے، ان شرائط کے بغیر نماز نہیں ہو سکتی، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ نماز کا انکار کر دیا جائے۔ جہاد کے اپنے اصول ضوابط ہیں، جہاد جو ہوتا ہے ریاست کی چھتری کے نیچے ہوتا ہے، جہاد کلمت اللہ کی سربلندی کے لیے ہوتا ہے، جہاد مظلوم مسلمانوں کی نصرت کے لیے ہوتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں جہاد کا انکار کر دیا جائے۔ حضرات گرامی قدر، ایک بات کو یاد رکھیے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی امر کا انکار کر دیا جائے، جب رسول اللہ کی کسی بات کا انکار کر دیا جائے، پھر مسلمانوں کو عزت نہیں ملتی، صرف ذلت ہی ملتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوہم الادبار ومن یولیہم یومئذ دبرہ الا متحرفا لقتال او متحیرا الى فئۃ فقد باء بغضب من اللہ وماواہ جہنم وبئس المصیر، کہ جو پلٹے گا وہ جہنمی ہوگا۔ لیکن حضرت آقا کیا کہتے ہیں، ایسا شخص بھی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آئے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیک، الفاظ کہے، اللہ اس کی خطاؤں کو بھی معاف فرما دے گا۔ حضرات گرامی قدر، استغفار کی برکات میں کیا کیا باتیں شامل ہیں،
اس سے فار کے نتائج کتنے خوبصورت ہیں۔ سیدنا نوح نے سمر کا اعلان فرما دیا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگا کرو، یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، وہ تمہارے اوپر فراواں بارشوں کا نزول فرمائے گا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ تمہارے مال کو بھی بڑھا دے گا، تمہارے بیٹوں کو بھی بڑھا دے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا تمہارے لیے نہروں کو بھی چالو کر دے گا، تمہارے لیے باغات کو بھی آباد کر دے گا۔ گویا تمہاری جتنی معیشت کا ڈپریشن ہے وہ سارا کا سارا ڈپریشن ختم کر دے گا۔ حضرات گرامی قدر کوئی فواد چودھری کو جا کے بتلائے، کوئی اسد عمر کو جا کے بتلائے، کوئی خان صاحب کو جا کے بتلائے، آپ کی معیشت کی بڑھوتری آئی ایم ایف کے ذریعے نہیں ہوگی۔ آپ کی معیشت کی بڑھوتری جو آپ کے دائیں بائیں کے پولٹری فارم کے اور دیگر دوسرے تیسرے منصوبے ہیں ان کے ذریعے نہیں ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں حقیقی معنوں کے اندر معیشت کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں، اس رزاق کو راضی کریں، اس وہاب کو راضی کریں، اس باسط کو راضی کریں۔ جب باسط راضی ہو جائے گا، جرب قدیر راضی ہو جائے گا، جب علا کل شہید قدیر راضی ہو جائے گا، جب وہاب عظیم راضی ہو جائے گا، حضرات گرامی قدر جب رزاق اکبر راضی ہو جائے گا، پھر رزق ملنا شروع ہو جائے گا، پھر معیشت کی تنگیاں ختم ہو جائیں گی۔ حضرات گرامی قدر اللہ نے سمر کا اعلان فرما دیا، وَبِالسَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ تمہارا رزق آسمانوں کی بلندیوں کے اوپر ہے۔ حضرات گرامی قدر ہم نے رزاق کو راضی نہیں کیا، عبد الرزاق کے پیچھے بھاگے، ہم نے وہاب کو راضی نہیں کیا، عبد الوہاب کے پیچھے بھاگے، ہم نے رب کو راضی نہیں کیا، عبد الرب کے پیچھے بھاگے۔ نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ حضرات گرامی قدر ہمارا عالم یہ ہے، ہم اس وقت برزخ کے اندر سے گزر رہے ہیں، ہمارا عالم یہ ہے کشمکش کے اندر سے گزر رہے ہیں، نہ منزل مل رہی ہے، نہ دنیا مل رہی ہے۔ دنیا کب ملے گی؟ دنیا کب ملے گی؟ جب اللہ راضی ہوگا۔ آخرت کب ملے گی؟ جب اللہ راضی ہوگا۔ اور کوئی بھی دنیا کے حصول کے لیے کی جانے والی کوئی بھی ایسی کوشش جس میں اللہ کی ناراضگی ہو مسلمان کے لیے کبھی فائدہ مند نہیں ہو سکتی۔ حضرات گرامی قدر کافر اللہ کو ناراض کر کے رزق کو کما لے اور بات ہے، لیکن مسلمان کو رزق تب ملے گا جب رب راضی ہوگا۔ مسلمان کے حالات بہتر تب ہوں گے جب رب قدیر راضی ہوگا۔ حضرات اس کو راضی کرنے کا ذریعہ گناہوں سے چھٹکارا حاصل کر کے توبہ کا راستہ، استغفار کا راستہ، جس نے توبہ کے راستے کو پکڑ لیا، جس نے استغفار کے راستے کو پکڑ لیا، رب قدیر کو راضی کر لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی معیشت کی الجھنوں کو سنوار دیں گے، اس کے دکھوں کو دور فرما دیں گے، اس کی تنگیوں سے اس کو نجات دلوا دیں گے، اس کی زندگی کو آسودہ فرما دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توبہ کے ساتھ ساتھ استغفار کے راستے کو بھی اختیار کرنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ حضرات گرامی قدر انسان کی زندگی مختلف طرح کی مشکلات کا، دکھوں کا، پریشانیوں کا شکار ہے، اور ایک بات جو ہر انسان کا ٹارگٹ ہے، چاہے وہ مسلمان ہو، ہندو ہو، یہودی ہو، عیسائی ہو، سکھ ہو، جین مذہب کا پیروکار ہو، کوئی ہو، ایک چیز ہر انسان کی ڈیزائر ہے، وہ ہے غم سے نجات۔ ہر بندہ غم اور مشکل سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن غم اور مشکل سے نجات کے لیے جو راستے اختیار کیے جاتے ہیں وہ راستے اس وقت تک برابر نہیں ہو سکتے جب تک انسان ان کے چناؤں کے اندر صحیح بصیرت کا مظاہرہ نہ کرے۔ انسان کئی مرتبہ ایسی مشکلات کے اندر جکڑا جاتا ہے کہ نکلنے کی کوئی سبیل نظر نہیں آتی، لیکن
اگر اس کا تعلق اللہ کی ذات سے ہو تو اللہ تعالیٰ بڑی سے بڑی مشکل کو ٹال دیتے ہیں۔ غار کے پتھر کا واقعہ آپ کے سامنے ہے، غار کے پتھر کے اندر کس طرح تین بندے پھنس گئے تھے۔ اب مادی اعتبار سے سوچیں تو غار کا پتھر نہیں ہٹ سکتا تھا، لیکن جب اللہ کی بارگاہ میں دعائیں مانگی گئیں تو اللہ نے غار کے پتھر کو ہٹا دیا۔ سیدنا یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ کے اندر تھے تو مادی اعتبار سے نکلنے کا راستہ نظر نہیں آتا تھا، لیکن جب اللہ کو پکارا گیا تو اللہ تعالیٰ نے نکلنے کا راستہ بنا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ تمام حالات، اسباب، ظروف، امکانات، ہر چیز کو بنانے والے وہ خود ہیں، اس لیے انسان کو کسی بھی مشکل سے نجات دلانا ان کے لیے چندہ مشکل نہیں۔ کتنے کینسر کے مریض ہیں جو عمرے کے بعد ٹھیک ہو گئے، کتنے ہیپیٹائٹس کے مریض ہیں جو صدقہ کرنے کی وجہ سے درست ہو گئے، کتنے ڈپریشن کے مارے ہوئے لوگ ہیں جو توبہ استغفار کے بعد بالکل درست ہو گئے۔ تو حضرات گرامی قدر ایک پرٹیکولر موضوع جس کو میں نے شروع کیا ہے، جو بہت ہی وائٹل اہمیت کا حامل ہے، جس کی اہمیت انتہائی واضح ہے، وہ ہے گناہوں کے انسانی زندگی کے اوپر اثرات۔ وہ انتہائی خطرناک ہیں، انسان کو جکڑ لیتے ہیں، انسان کو لپیٹ میں لے لیتے ہیں۔ اجدہے کا انسان کو جکڑنا اور اس سے نکلنا آسان ہے، گناہوں سے نکلنا مشکل ہے، گناہوں کے اثرات سے نکلنا مشکل ہے۔ نکلنے کی ایک ہی صورت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان اسباب کو اختیار کیا جائے اللہ کی بارگاہ میں آ کے جو گناہوں کو مٹانے والے ہیں۔ ان میں سے میں نے پہلے سبب توبہ کا ذکر کیا، اور اس کے ساتھ ہی متصل انٹیگریٹڈ استغفار کا ذکر کیا۔ انشاءاللہ بھی بہت سے طریقہ کار موجود ہیں جو گناہوں کو مٹاتے ہیں اور اللہ کو راضی کرتے ہیں۔ ان تمام طریقہ کار کو آئندہ خطبات جمعہ میں آپ حضرات کے گوش گزار کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو گناہوں سے نجات دے اور ہماری تنگیوں کو، ترشیوں کو ختم کرے۔ حضرات گرامی قدر کوئی دوستوں کے غائبانہ نمائے جنازہ بھی ہیں، ان کو بھی آپ تمام لوگ جو ہیں وہ ادا فرمائیں۔ کمشنر عبدالرؤف صاحب جو ہیں ان کی اہلیہ ہیں، اسی طرح چچا شیخ محبوب الہی صاحب ہیں، اور بھی بھائی عبد، یہاں پہ انہوں نے دوستوں نے کہا، وہ سلمان صاحب کی والدہ محترمہ ہیں، تو تمام لوگوں کے لیے آپ دعائے مغفرت فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرمائے اور ہماری تنگیوں کو دور فرمائے۔ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربیٰ وینہٰ عن الفحشاء والمنکر والبغی۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام وسلیم، والحمد للہ رب العالمین۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا سووا اقیموا صفوفکم فان تسویۃ الصفوف من اقامۃ الصلاۃ۔ پاؤں کے ساتھ پاؤں، کندھے کے ساتھ کندھا ملا لیں، ساتھ ساتھ مل لیں۔ اللہ اکبر، الحمد للہ رب العالمین،
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تعثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ها
هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف فسطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. غریبانہ نماز جنازہ کے لیے صرف درست کر لیں. اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيتها ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر
وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم. اللهم ادخله الجنة الفردوس. اللهم ادخلهم الجنة الفردوس. اللهم ادخلهم الجنة الفردوس وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم وسع قبورهم. اللهم نور قبورهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة وأفرشهم فراش الجنة وألبسهم لباس الجنة وارفع درجتهم في المهديين واغفر لنا ولهم يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنهم. تحب العفو فاعف عنهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم وإن كانوا مخطئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم ادخلهم الجنة الفردوس. اللهم ادخلهم الجنة الفردوس وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله